بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکوے ظلمت شب سے, شکوے ظلمت شب سے تو کہیں بہتر تھا, شکوے ظلمت شب سے تو کہیں بہتر تھا, اپنے حصے کی کوئی شمع جلاتے جاتے. اس شعر میں ہمیں بتایا گیا ہے کہ ہر بات پہ تنقید کرنا اور شکایات کرنا ہمارا سیوا بن چکا ہے. ہم رات کی تاریکیوں کا رونا روتے رہتے ہیں اور اس امید پہ صبح کا انتظار کرتے ہیں کہ کوئی آئے اور ہمیں صبح کی نوید آ کے بتائے. میں زیادہ لمبی بات نہیں کروں گا, بس آپ کو یہ آپ سے یہ گزارش ہے کہ ہم اپنا کام خود کریں اور شکوے شکایات سے بچیں. شکریہ.